تو اللہ بیٹی عطا کرے پھر بھی راضی ہو جاؤ، اللہ بیٹا عطا کرے پھر بھی راضی ہو جاؤ. بیٹی رحمت ہے اور بیٹا اللہ کی نعمت ہے، وہ نعمت نصیب کرے پھر بھی خوش رہو، اس کی رحمت برسے تو پھر بھی خوش رہو. اگر بیٹی بری ہوتی اللہ اپنے محبوب کو چار بیٹیاں عطا نہ کرتا.